नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। दहशतगर्दों ने डॉक्टर्स के भेस में आज काबुल में वाक़ अफगानिस्तान के सबसे बड़ा मिलिट्री हॉस्पिटल पर यलगार कर दी और सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ कई घंटों तक लड़ाई की। इस हमले में जिसकी जिम्मेदारी दाइश ने कबूल कर ली है, 38 अफराद हलाक और 70 अफराद जख्मी हो गए हैं। सरदार दाऊद खान हॉस्पिटल से, जो इस सड़क पर वाक़ है जहाँ सख्त तरीन सिक्योरिटी का हामिल अमेरिकी सिफारत घर कायम है, धुएं के गहरे बादल उड़ते हुए दिखाई दिए और धमाकों व बंदूक की लड़ाई से काबुल का सिफारती जिला दहल कर रह गया। मेडिकल स्टाफ ने खुद को दवाखाने के वार्ड्स में बंद कर लिया और सोशल मीडिया पर मदद के लिए पैगाम भिजवाए। टेलीविजन पर ड्रामाई फुटेज में अफगान स्पेशल फोर्सेस को इस हम्मा मंजिला दवाखाने की छत पर उतरते हुए दिखाया गया। इटली की जानिब से चलाए जाने वाले इमरजेंसी हॉस्पिटल ने एक बयान में बताया, दारुल हुकूमत के वसती वजीर अकबर खान इलाके में होने वाले इस हमले में 38 अफराद हलाक हो गए और ज़ायद 70 अफराद को जख्म आए। हुक्काम ने बताया कि महलूकीन में डॉक्टर्स, मरीज और दवाखाने के अरकान अमला शामिल हैं। शदीद तौर पर जख्मी होने वालों में एक 7 साला लड़का भी शामिल है। पुलिस ने दावा किया है कि एक मुश्तबा दहशतगर्द जिसको जिंदा पकड़ने के लिए की गई 12 घंटों की इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाई के दौरान हलाक हो गया। एडिशनल डायरेक्टर जनरल पुलिस दिलजीत चौधरी ने कहा है कि इस घर के दरवाजे खोलने के बाद जहां दहशतगर्द रूपोश थे, सिक्योरिटी फोर्सेस अंदर दाखिल हुए और मुश्तबा शख्स अपने असला के साथ मुर्दा पाया गया। उन्होंने मजीद कहा कि वक्त के एक मरहले पर ऐसा महसूस हो रहा था कि इस घर में एक से ज्यादा अफराद रूपोश हैं। चौधरी ने कहा कि अब यह कार्रवाई खत्म हो चुकी है, माबाकी कानूनी कार्रवाइयां माबाद तकमील पाएंगी। इंसदाद दहशतगर्दी स्क्वाड के इंस्पेक्टर जनरल असीम अरून ने तौसीक की कि महलूक मुश्तबा दहशतगर्द ISIS का सरगर्म कारकुन था। अरून ने कहा कि मकतूल मुश्तबा दहशतगर्द ISIS खरासा मॉडल से ताल्लुक़ रखता था और वो इसका सरगर्म रुकन था, लेकिन इसने बैत लिया था या नहीं, इसकी तौसीक हनूस बाकी है। मध्य प्रदेश के जिला शुजापुर में जाबड़ी रेलवे स्टेशन के करीब भोपाल अजियन पैसेंजर ट्रेन में धमाके से मुश्तबा तौर पर मरबूत इस नौजवान को पकड़ने के लिए इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाई की गई थी। इस ट्रेन धमाके में 10 अफराद जख्मी हो गए थे, जिनमें 3 की हालत तशवीशनाक है। इंसदाद दहशतगर्दी कार्रवाई के इख्तिताम के बाद मीडिया से बात करते हुए अरुण ने कहा कि मुश्तबा दहशतगर्द को, जिसकी शिनाख्त सैफुल्लाह की हैसियत से की गई है, जिंदा पकड़ने की कोशिश की गई, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हो सका। हमने आंसू गैस और आंखों में जलन पैदा करने वाले बमों का इस्तेमाल किया था ताकि वो बाहर आ सके, लेकिन वो बाहर नहीं आया। बादशाह मुश्तबा नौजवान को वार्निंग देते हुए ATS कमांडोज घर में घुस पड़े और मुश्तबा दहशतगर्द ने ATS कमांडोज पर फायरिंग की, जिसके बाद जवाब में कमांडोज ने भी फायरिंग का तबादला किया। बादशाह 2 कमरों की तफसीली तलाशी ली गई और एक शख्स मुर्दा पाया गया, जिसकी शिनाख्त सैफुल्लाह की हैसियत से की गई है। अरुण ने कहा कि इसके कब्जे से एक पिस्टल, एक रिवॉल्वर, चाकू और गोला बारूद बरामद हुए हैं। दरगाह अजमेर शरीफ धमाका मुकदमा 2007 में 26 गवाहों के मुनहरिफ हो जाने के बाद अदालत ने 3 अफराद को मुजरिम करार दिया, लेकिन RSS के साबिक रुकन असीम आनंद और दीगर 6 अफराद को बरी कर दिया। मुजरिम करार दिए हुए अफराद की सजा का फैसला 16 मार्च को सुनाया जाएगा। NIA की अदालत के जज दिनेश गुप्ता ने RSS को सुनील जोशी और देवेंद्र गुप्ता को बम धमाकों की साजिश का मुजरिम करार दिया। 2 बमों में से एक फट नहीं पाया था। भाविश भाई पटेल ने ये बम नस्ब किए थे। अदालत ने असीम आनंद को, जो समझौता एक्सप्रेस और मक्का मस्जिद धमाकों के मुलजिम भी थे, और दीगर अफराद को शक का फायदा देते हुए बरी कर दिया। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में इंसदाद दहशतगर्दी दस्ता ATS की कार्रवाई में मारे गए दहशतगर्द सैफुल्लाह के वालिद ने नाश लेने से इनकार करते हुए कहा कि मुल्क की सलामती से खिलवाड़ करने वाले से मेरा कोई रिश्ता नाता नहीं है, इसे तो अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। चकीरी इलाके के जाजमू टेला में रहने वाले सैफुल्लाह के वालिद सरताज ने कहा कि तकरीबन 2.5 माह पहले वो घर से मुंबई जाने की बात कहकर निकला था। वहां से वो वीज़ा लेकर दुबई जाने वाला था, जिसके बाद से इसने हमसे कभी राब्ता नहीं किया। मैं नहीं जानता कि वो दहशतगर्द तंजीम ISIS से कैसे वाबस्ता हो गया। अपने वतन की मिट्टी के साथ गद्दारी करने वाले के वालिद कहते हैं कि मुझे जिल्लत महसूस होती है। मेरे कुंबे ने फैसला किया है कि हम सैफुल्लाह के लाश नहीं लेंगे, इसे तो अल्लाह भी माफ नहीं करेगा। वज़ीर आला दिल्ली अरविंद केजरीवाल ने आज वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी पर तंज करते हुए कहा कि आलमी यौम ख़वातीन के मौके पर ऐसे अफराद की तक़लीद ना की जाए जो ऑनलाइन ख़वातीन को धमकियां देते हैं और इनसे बदगोई करते हैं।
انہوں نے تمام خواتین کو یوم خواتین کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ وہ معزز وزیر اعظم پر زور دیتے ہیں کہ وہ بھی ایسے افراد کی پیروی نہ کریں جو خواتین کو دھمکیاں دیتے اور ان سے بدگوئی کرتے ہیں۔ گزشتہ ماہ دہلی یونیورسٹی کی طالبہ گرموہر کور کو عصمت ریزی کی دھمکی دی گئی تھی جبکہ انہوں نے سوشل میڈیا پر ایک پیغام شائع کیا تھا، جبکہ رامجس کالج میں ہنگامہ کیا گیا اور RSS کی حمایت یافتہ ABVP اور بائیں بازو کی حمایت یافتہ AISA کے درمیان جھڑپیں ہوئی تھی۔ یوپی میں برسر اقتدار سماجوادی پارٹی کے خاندان اول کی کم سخن اور نرم گفتار بہو ڈمپل یادو نے آخرکار اپنے قدم جما لیے ہیں اور ریاست بھر کی انتخابی ریلیوں میں ہجوم کے لیے بڑی پرکشش شخصیت بن کر ابھر آئی ہے۔ اناڑی لیڈر سے لے کر جس نے چند ماہ قبل پارلیمنٹ میں کوشل وکاس مشن کے بارے میں اپنا تحریری متن پڑھتے ہوئے خود کی بار بار اصلاح کی افرادی قوت سے مناسب طور پر استفادے تک حلقے خنوج کی نمائندہ 39 سالہ MP نے طویل سفر طے کر لیا ہے۔ نئی شخصیت والی ڈمپل جار مہم جو ہے، انہوں نے سامعین و ناظرین بالخصوص نوجوانوں کو متوجہ رکھنا اور انہیں متاثر کرنا سیکھ لیا ہے۔ تلنگانہ حکومت نے مالیاتی سال 2017-18 کے بجٹ میں اقلیتی بہبود کے لیے اضافی منظوری کا فیصلہ کیا ہے۔ موثوق ذرائع نے بتایا کہ جاریہ مالیاتی سال کے مقابلے 200 کروڑ سے زائد کا اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ محکمہ اقلیتی بہبود نے حکومت کو 1634 کروڑ روپے کی بجٹ تجاویز روانہ کی ہے۔ محکمہ فائنانس کی جانب سے بجٹ کو خطیت دی جا چکی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ ہر محکمے کو اس کے الاٹمنٹ کے بارے میں اطلاع دے دی گئی ہے۔ وزیر فائنانس راجندر پیر 13 مارچ کو ریاستی بجٹ پیش کریں گے۔ تلگو دیشم پارٹی جنرل سیکرٹری اور چیف منسٹر آندھرا پردیش چندرا بابو نائیڈو کے فرزند نارا لوکیش کے اثاثے جات کی قدر میں گزشتہ 5 ماہ کے دوران 23 گنا اضافہ ہوا ہے۔ نارا لوکیش جنہوں نے پیر کے دن MLC نشست کے لیے اپنے پرچہ جات نامزدگی داخل کیے ہیں، الیکشن اتھارٹی کو حلف نامہ پیش کیا ہے جس میں انہوں نے اپنے اثاثے جات کی جملہ قدر ہیریٹیج فوڈز میں حصے سے حاصل ہونے والی 273 کروڑ اور 18 کروڑ کی لاگت کے مقررہ اثاثے جات اور آبائی جائیداد کی لاگت 38 کروڑ کے علاوہ 6 کروڑ کے قرضے جات کے بشمول 330 کروڑ کے اثاثے جات بتائے ہیں۔ الیکشن کمیشن کو پیش کردہ لوکیش کے اثاثے جات کی تفصیلات اور اس سے پہلے 19 اکتوبر 2016 کو برسرعام اعلان کردہ ان کے اثاثے جات کی قدر میں بہت بڑا فرق پایا گیا ہے۔ راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمشاباد کو کینیڈا میں منعقد ایئرپورٹ کونسل انٹرنیشنل کے ایوارڈز تقریب میں راجیو گاندھی انٹرنیشنل ایئرپورٹ شمشاباد کو مسافرین کے سروے میں 5 تا 15 ملین مسافرین کی سالانہ آمد و رفت میں پہلا مقام حاصل ہوا۔ اس موقع پر SG کے کشور چیف ایگزیکٹو آفیسر GHIAL نے کہا کہ حیدرآباد ایئرپورٹ کو پہلا مقام ملنے پر ہمیں بےحد خوشی ہوئی ہے۔ ایوارڈ کے لیے سول ایویشن، CISF، ایئر لائنز، امیگریشن، کسٹمز اور اسٹاف مبارکباد کے قابل ہے۔ بزم غوری کے زیر اہتمام مولانا محمد عبد الوہاب غوری کے نعتیہ مجموعہ کلام احمد مختار کی تقریب رسم اجرائی و نعتیہ مشاعرہ محبوب حسین جگر ہال احاطہ دفتر روزنامہ سیاست میں عمل میں آیا۔ ادبی اجلاس کا آغاز مولانا محمد عبد القدوس غوری کی قرات کلام و نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ہوا۔ جناب سید یوسف روش نے تہنیتی کلام پیش کیا۔ صدر اجلاس نواب الحاج زاہد علی خان ایڈیٹر سیاست کے ہاتھوں نعتیہ مجموعہ کلام احمد مختار کی رسم اجرائی عمل میں آئی۔ شاعر احمد مختار کی گل و شال پوشی کی گئی۔ جناب زاہد علی خان نے اپنے خطاب میں کہا کہ یہ میری خوش نصیبی ہے کہ نعتیہ مجموعہ کلام احمد مختار کی رسم اجرائی میرے ہاتھوں عمل میں آئی۔ ساؤتھ زون پولیس نے پھر ایک مرتبہ مشن چبوترے کے تحت پرانے شہر کے مختلف مقامات سے 162 نوجوانوں بشمول کم عمر لڑکوں کو حراست میں لے لیا۔ 9 ماہ طویل وقفے کے بعد پولیس نے مشن چبوترا آپریشن کا احیا کیا اور کل رات دیر گئے ساؤتھ زون پولیس سے وابستہ پولیس کی 25 خصوصی ٹیموں علاقے چار مینار، خلوت، ٹیگل کنٹا، جنگم میٹ، انجن بولی، چندان گٹا، تالاب کٹا، سنتوش نگر، مادنا پیٹ، حسینی علم، میر چوک اور رین بازار میں ان نوجوانوں کو حراست میں لے لیا جو سڑکوں پر گھوم رہے تھے اور بعض نوجوان چبوتروں پر اپنا وقت گزار رہے تھے۔ پولیس نے بتایا کہ جاریہ امتحانات کے باوجود بھی نوجوان اپنا قیمتی وقت ضائع کرتے ہوئے رات کے اوقات پرانے شہر کی گلیوں میں اپنا وقت گزار رہے ہیں، جس کے نتیجے میں غیر ضروری مسائل جیسے جھگڑے، بحث و تکرار اور دیگر ناخوشگوار واقعات رونما ہو رہے ہیں۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ زون ستیہ نارائنا کی نگرانی میں کل رات مشن چبوترا آپریشن کیا گیا اور حراست میں لیے گئے نوجوانوں کو مغل فنکشن ہال منتقل کرتے ہوئے ان کے والدین کو وہاں طلب کیا گیا، جہاں پر ان کی کاؤنسلنگ کی گئی اور انہیں انتباہ دے کر رہا کر دیا گیا۔ جارحانہ بیٹنگ کے لیے مشہور کیپٹن وراٹ کوہلی آسٹریلیا کے خلاف ہندوستان کو سیریز میں برابری دلانے کے ایک دن بعد کچھ نئے انداز میں نظر آئے اور بین الاقوامی یوم خواتین پر اپنی ماں اور انوشکا شرما کے لیے پیغام دیا۔
کوہلی نے 8 مارچ کو خواتین کے عالمی دن کے موقع پر انسٹاگرام پر اپنی ماں اور بالی ووڈ اداکارہ انوشکا کے ساتھ تصاویر شیئر کیے اور ان کے لیے اپنا پیغام دیا۔ 28 سالہ کوہلی نے لکھا، تمام خواتین کو عالمی خواتین کی مبارکباد، لیکن میرا یہ پیغام میری زندگی میں خاص طور پر شامل 2 خواتین کے لیے ہیں۔ انہوں نے کہا، میری ماں جنہوں نے ہمیشہ مشکل حالات میں ہمارے خاندان کا خیال رکھا، اور انوشکا جو ہمیشہ نامساعد حالات کے باوجود میرے ساتھ کھڑی رہی۔ یاد رہے، آسٹریلیا کے خلاف 4 مقابلوں کی رواں ٹیسٹ سیریز کے ابتدائی 2 مقابلوں میں کوہلی 20 رنز کا انفرادی سکور عبور نہ کر سکے، اور وہ مہمان ٹیم کے خلاف ایک بہتر اننگز کے ہنوز منتظر ہیں، کیونکہ ناقص مظاہروں کی وجہ سے ٹیسٹ درجہ بندی میں انہیں 1 مقام کا نقصان بھی برداشت کرنا پڑا۔ یوم خواتین کے موقع پر مولانا آزاد یونیورسٹی اور محفل خواتین کی جانب سے حیدرآبادی گولڈن گرل سیدہ فلک کو تہنیت پیش کی گئی، جبکہ اس خاص دن کی مناسبت سے کیئر ہاسپٹل نامپلی کی جانب سے خواتین کے لیے خواتین ڈاکٹرز کی خدمات سے آراستہ وومنز کلینک کا افتتاح بھی فلک کے ہاتھوں کیا گیا۔